السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں دوستو آپ تمام حضرات خیریت سے ہوں گے۔ اللہ سے دعا ہے جہاں بھی آپ ہیں اللہ آپ کو خوشی اور سلامتی کے ساتھ محفوظ رکھے۔ آج آپ حضرات کی خدمت میں خواب میں عید کا دن دیکھنے کی تعبیر بیان کرنے والے ہیں۔ عید کا دن خواب میں دیکھنا کیسا ہوتا ہے، اس کی تعبیر کیا ہوتی ہے، یہ ساری ڈیٹیل آپ کی خدمت میں ہم پیش کر رہے ہیں۔ اگر آپ یہ ویڈیو پورا دیکھیں گے تو اس ویڈیو کے اخیر میں ہم آپ کو یہ بھی بتائیں گے کہ آپ اپنے خواب کی تعبیر ہم سے کیسے معلوم کر سکتے ہیں۔ آج کا پہلا خواب ہے، خواب میں عید الاضحیٰ، جس کو بقرعید بھی کہا جاتا ہے، دیکھنا کیسا ہے۔ اگر کسی شخص نے خواب میں بقرعید عید الاضحیٰ دیکھی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کی دوستی اچھے لوگوں سے ہوگی اور اس کی جو تعلقات ہوں گے وہ دانشور، عقل مند، سمجھ رکھنے والے لوگوں سے ہوں گے۔ اور اچھے دوست کا ہونا، تعلقات کا دانشوروں اور عقل مندوں سے ہونا، یہ اللہ کی عظیم الشان نعمت ہے۔ اس لیے کہ انسان جیسے لوگوں میں بیٹھتا ہے خود بھی ویسے ہی بن جاتا ہے۔ اگر دانشور، سمجھدار، عقل مند لوگوں میں بیٹھے گا تو اللہ اس کے اندر بھی وہ صلاحیتیں پیدا کر دے گا۔ تو عید الاضحیٰ خواب میں دیکھنا اچھا ہوتا ہے۔ دوسرا خواب ہے، خواب میں عید الفطر دیکھنا۔ اگر کسی شخص نے خواب میں عید الفطر دیکھی ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا کسی نیک، متقی، عبادت گزار، پرہیزگار آدمی کی صحبت اختیار کرے گا، یعنی اس کی دوستی اچھے، نیک، صالحین اور تقوی والے لوگوں سے ہوگی اور ان سے یہ اپنا دینی فائدہ حاصل کرے گا۔ نیک، متقی، پرہیزگار لوگوں سے دوستی کے نتیجے میں اس کو دینی اعتبار سے بہت سارے فوائد اور فائدے حاصل ہوں گے، تو عید الفطر دیکھنا بھی اچھا ہوتا ہے۔ تیسرا خواب ہے، کسی قیدی کا عید کا ماحول دیکھنا۔ کوئی شخص جو قید ہے، جیل میں بند ہے، اس نے عید کا دن یا عید کا ماحول دیکھا ہے خواب میں، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ وہ قیدی خلاصی پائے گا، قید سے نجات پائے گا۔ اور اگر عید کا دن دیکھنے والا قیدی نہیں ہے بلکہ کوئی سماج اور معاشرے کا عزت دار آدمی ہے جس نے عید کا دن خواب میں دیکھا، تو پھر اس کی تعبیر یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کے عزت میں، اس کے مرتبے اور مقام میں بڑھوتری پیدا فرمائے گا۔ خلاصہ یہ ہوا کہ عید کا دن دیکھنا، عید کا ماحول دیکھنا، عید کی خوشیاں دیکھنا خواب میں، یہ اچھے خواب ہوتے ہیں اور ان کی تعبیریں بھی اچھی ہوتی ہیں۔ یہ ہم نے تین خوابوں کی تعبیریں آپ کی خدمت میں پیش کی ہیں۔ اگر ان خوابوں کے علاوہ کسی اور خواب کی تعبیر آپ ہم سے جاننا چاہیں تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ ہماری کسی بھی ویڈیو کی کمنٹ سیکشن میں اپنا خواب لکھیں اور خواب لکھتے ہوئے بتائیں کہ خواب مرد نے دیکھا یا عورت نے، کیا نام ہے، شادی شدہ ہے یا کنوارا ہے، جہاں خواب دیکھا وہاں کا موسم کیسا ہے، خواب دیکھنے سے پہلے استخارہ تو نہیں کیا تھا، اور رات میں خواب دیکھا یا دن میں۔ یہ چند باتیں اپنے بارے میں ضرور بتائیں اور پھر خواب ہمارے کمنٹ سیکشن میں لکھتے ہوئے اپنا نام بتائیں، جمعے کا انتظار کریں۔ انشاءاللہ آپ کے خواب کی صحیح اور اچھی تعبیر بتانے کی ہم کوشش کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔